नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल फातिहा का तर्जुमा अभी हम सीख रहे हैं। आयत नंबर 5 का तर्जुमा हम पढ़ रहे थे और इसमें एक जो है एक कलिमा रहता है कि नस्तईन। नस्तईन का हमने रूट देखा, मादा जो है वो आउन है, आइन वाउ नून। आउन नून का मतलब होता है मदद। तो इस मादे से जितने भी अल्फाज आएंगे उनमें मदद का मफ़हूम होगा। और ये भी ज़हन में रखें कि अरबी ज़बान में अगर किसी फ़ेल के साथ सीन ता लगा हो या अलिफ सीन ता, तो ये एक बाब है अलिफ इस्तिफ़ाल, तो उसमें तलब का मफ़हूम जो है पैदा हो जाता है। तो इसलिए नस्तईनु का तर्जुमा हम करेंगे कि हम मदद मांगते हैं, मदद चाहते हैं। तो इसलिए ये इस चीज़ को ज़हन में जो है वो रखें। और फिर अगली आयत नंबर जो 6 है, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। तो इसमें देखें कि इहदी रहनुमाई कर, ना हमारी। अब ये ना का मफ़हूम आप समझ लें कि ये हम ज़मीर के लिए जो है इस्तेमाल होता है और नहनु असल में ज़मीर था जिसको अब नून जब मिला के लिखते हैं तो नून लिख देते हैं। तो रहनुमाई कर हमारी अस्सिराता रास्ता, अल मुस्तक़ीम सीधा। उर्दू का लफ्ज़ है कि रहनुमाई कर हमारी रास्ता सीधा, यानी हम सीधे रास्ते की तरफ हमारी रहनुमाई कर। ये इसका बामुहावरा तर्जुमा हो गया। अब इसमें सबसे पहले जो फ़ेल आता है इहदी। इहदी का अगर हम देखते हैं तो आप देखें कि इसमें इसका जो रूट है वो है हा दाल या हुदा। हुदा जो है राह या रास्ते को जो है वो कहा जाता है। और इसमें इसको अगर हम इसका फ़ेल देखें तो हदा यहदी, कुरान में ये दो मानों में इस्तेमाल होता है। रास्ता दिखाना, नंबर 1 रास्ता दिखाना, और नंबर 2 रास्ता दिखाते हुए मंजिल मकसूद तक पहुंचाना। और इसमें ये मुफ़रदातुल कुरान में इमाम राग़िब अस्फ़हानी, जिनकी एक मशहूर लुग़त है मुफ़रदातुल कुरान, इसमें वो बताते हैं कि इसमें हुदा का जो है मतलब क्या है कि रहनुमाई और राह, यानी अगर किसी भूले भटके इंसान को सही राह मिल जाए तो कहा जाता है कि उसे हुदा, यानी उसे हुदा मिल गई है। और फिर देखें कि इसका मफ़हूम जो इमाम राग़िब बताते हैं, वो कहते हैं कि हुदा का मफ़हूम ये है कि असल में किसी शख्स को मंजिल मकसूद की तरफ मेहरबानी और लुत्फ़ व करम के साथ रहनुमाई करना, यानी बड़ी मेहरबानी के साथ हिदायत करना। और हिदायत के हकीकी माने भी यही हैं, और इस मानी में ये रहनुमाई करना जो है ये अल्लाह ताला का ही जो है वो फ़ेल है। तो इस हवाले से इसका ये मफ़हूम ये बनता है इहदिना रहनुमाई। आम तौर पर इसका तर्जुमा लोग कर देते हैं ना कि दिखा। तो दिखा के लिए लफ्ज़ जो कुरान में इस्तेमाल होता है वो अरा यरा है। तो अरा का मतलब होता है दिखाना, तो इसलिए इहदी का तर्जुमा रहनुमाई, तो हिदायत जो है हम इसमें मांगते हैं। अस्सिरात, सिरात जो है इसका रूट जो है सौद रा है। और सुरात देखें कि ऐसे लंबी और तेज़ धार तलवार को भी कहते हैं। और इसी का आपने एक लफ्ज़ भी सुना होगा पुल सरात, यानी वो पुल जो कि जहन्नुम को अबूर करने के लिए उस पर रखा जाएगा। हदीस में आता है कि वो पुल जो है बहुत ही तलवार की तरह जो है वो, यानी ऐसे तेज़ भी है और बाल की तरह बारीक है। और सिर इसी से फिर जो है उलमा ने ये निकाला है कि सिरात ऐसे रास्ते को कहते हैं। इसका तर्जुमा तो हम रास्ता ही करेंगे, लेकिन रास्ते के लिए कुरान में हम देखें कि और भी बहुत से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। सबील भी आएगा, तरीक़ भी हम अरबी में हम देखते हैं कि रास्ते, लेकिन सिरात का जब लफ्ज़ आया है तो इससे मुराद ऐसा रास्ता है जिसको तय करने के लिए बहुत ही मुहतात होना पड़ेगा और बड़े ही अज़्म और इरादे के साथ इसको जो है वो तय करना पड़ेगा। तो हम उस रास्ते की जो है रहनुमाई मांग रहे हैं। इहदिना कि रहनुमाई कर हमारी अस्सिरात, उस रास्ता जो बहुत ही यानी ऐसा रास्ता है, उससे समझ आ रही है कि मुश्किल भी रास्ता है। और अल मुस्तक़ीम, ख़त मुस्तक़ीम उर्दू का लफ्ज़ है। और इसमें भी देखें कि सीन ता आ रहा है और इसका रूट जो है वो क़ाफ़ अलिफ मीम कामा यक़ूमु। कामा का मतलब होता है कि सीधा खड़ा होना,
اسی سے لفظ استقامت بھی بنتا ہے، اور مستقیم یعنی وہ راستہ جو سیدھا کرنا مانگتا ہو، یعنی وہ چاہتا ہو، اس میں طلب آ گئی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ سیدھا ہو۔ تو اس سے پھر جو ہے یعنی ایسا صراط مستقیم وہ راستہ جو بالکل سیدھا ہو، اس میں کسی قسم کی کوئی ٹیڑھ نہ ہو، کسی قسم کی کوئی کجی جو ہے اس میں نہ پائی جائے۔ اور اگلی آیت جو ہے کہ صراط الذین، صراط وہی راستہ، الذین اسم موصول، اللہ ان لوگوں کا، انعمت انعام کیا تا تو نے، علیہم علیہم علی اوپر، ہم ان پر، غیر نہ، المغضوب جن پہ غضب نازل ہوا ہو، علیہم اوپر ان کے، ولا اور نہ، الضالین وہ بھٹکے ہوئے ہوں۔ یہ اس کا عام جو ہے ترجمہ جو ہے لفظی ترجمہ جو ہے وہ ہو گیا، اور اس کے کچھ جو معنی ہیں ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ صراط پہلے بھی ہم نے یہ لفظ پڑھ لیا کہ راستہ، وہ راستہ جو بہت ہی محتاط طریقے سے طے کرنا چاہیے۔ الذین جو ہے یہ اسم موصول ہے اور الذی کی جمع ہے، اور اس کا ترجمہ عام طور پر ہم کرتے ہیں کہ وہ جو، یہ بھی ملانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور وہ جو جنوں، تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ صراط راستہ، الذین ان لوگوں کا، ویسے یہ لفظی ترجمہ اس کا نہیں ہے لیکن اس کو ہم انوں، جنوں، جس کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو ان لوگوں کا، انعمتا، انعمتا کا جو روٹ ہے وہ ہے نعم، نون عین اور میم، نعم نعمتوں کو کہتے ہیں، اور ایسی نعمتوں کو کہا جاتا ہے کہ جو انسان کو ہر طرح سے آسودہ کرتے ہیں، خوشحال کرتے ہیں۔ اور انعامہ کا مطلب ہوتا ہے کہ انعام کرنا، انعام کیا، اور تا جو ہے جس طرح ہم نے پیچھے کا پڑھا تھا نا، تو تا کا مطلب بھی تم ہوتا ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھیں۔ تو انعمتا انعام کیا تو نے، تو کے لیے، تم کے لیے، آپ کے لیے یہ لفظ جو ہے استعمال ہوتا ہے، اور واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کی جمع تم آئے گا، ہم آگے پڑھیں گے نا، تم، انتم، انعام تم بھی آ سکتا ہے۔ تو انعامتا انعام کیا تو نے یعنی اللہ رب العالمین نے، علیہم، علیہم کو بھی بہت غور سے، عام طور پہ لوگ اس کو علیہم پڑھتے ہیں، تو علیہم نہیں پڑھنا بلکہ علیہم، یہ بھی تجوید کا ایک رول ہے، ساتھ ساتھ اس کو سیکھتے جائیں تاکہ ہمیں اس کا درست پڑھنا بھی آ جائے۔ علی اصل میں یہ دو کلمات کا مجموعہ ہے، علی پلس ہم، علی کا مطلب ہوتا ہے اوپر یا پر، یہ بھی فعل حرف جار ہے، اور اس کا ترجمہ اوپر یا پر ہوگا، اور آگے ضمیر ہے ہم ضمیر جو ہے یہ غائب لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے، سب جمع کا ہے، ہوا کی یہ جمع ہے، تو اس کا لفظی ترجمہ تو ہوگیا اوپر یا پر، ہم ان کے اوپر، ان پر۔ اور غیر آگے آ جاتا ہے، غیر، غیر جو ہے یہ نہیں اور علاوہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور آپ دیکھیں کہ یہ غیر نہ، یعنی اس کی یہ تفصیل آگے جو آ رہی ہے نا، یہ اس کی تفصیل آ رہی ہے جو پیچھے ہم نے پڑھا کہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا، غیر نہ ہوں یا اس کے، ان کے علاوہ، کون لوگ ہیں، المغضوب یعنی وہ نہ ہوں۔ المغضوب جو ہے یہ مفعول کے وزن پر ہے، مفعول ہوتا ہے جس پر کام ہو رہا ہو، اور مغضوب کا جو روٹ ہے وہ ہے غین، ضاد اور با، اس غضب، اردو میں کہتے ہیں غضب، غضب کسے کہتے ہیں، غصے کو۔ تو مغضوب کون ہوا، یعنی مفعول کے وزن پر جتنے بھی الفاظ آئیں گے یہ وہ الفاظ ہوں گے کہ جن پر کوئی کام ہوا ہے، فاعل کہتے ہیں کام کرنے والے کو، اور مفعول کہتے ہیں جس پر کام ہو رہا ہو، یہ سب گرامر کی وہ باتیں، اور فعل کہتے ہیں کام کو۔ تو مغضوب وہ بندہ جس پر غضب، یعنی جس سے غضب ٹوٹا ہوا ہو، جس سے کوئی ناراض ہو، تو اس کو مغضوب کہیں گے۔ تو نہ المغضوب وہ مغضوب ہوں، علیہم، علی اور ہم یہ وہی آ گیا ہے، پر ان کے، و اور یہ بھی حرف عطف ہے، یعنی پیچھے اگلے بات جاری ہے، عطفہ اسے کہیں گے، اور اس کا ترجمہ لفظی ترجمہ ہوگا اور، لا نہیں حرف نفی ہے، الضالین، ضالین کا جو روٹ ہے وہ ہے ضلع، ضاد، لام، لام، اس کا لفظی ترجمہ ہے گم ہونا، حیران ہونا، اور گم کر دینا یا راستے بھٹک جانا، اس کے بہت سارے جو راہ کا نام ملنا، تو یہ سارے معنی استعمال ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ جو عام طور پہ جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے کہ راہ نہ ملنا اور بھٹک جانے کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، تو اسی کی جمع دال، دال، دال اسی سے بنتا ہے، یعنی جو بھٹکا ہوا ہو، اور دالون یا دالین جو ہے یہ جمع آ جاتی ہے دال کی، یعنی وہ لوگ جو بھٹکے ہوئے ہوں،
تو ان لوگوں کا راستہ نہیں جو بھٹکے ہوئے ہوں۔ اس کے آخر میں آمین ہم کہتے ہیں، اور آمین لکھی بھی نہیں ہے قرآن میں، حدیث سے ہمیں ملتا ہے ترجمہ۔ آمین کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ تو اس کو قبول کر لے۔ تو یہاں پر الحمدللہ سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ جو ہے یہ مکمل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔